لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول لبيك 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 يا رسول الله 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 لبيك لبيك ہمارا چرچا ہجا بجا ہے اٹھو ہوئے ہیں تیار سنی چلو بنائے تیار سنی اہل سنت اٹھو بتائے شعار سنی چلو بنائے دیار سنی ہمارا مقصد کسی کو شکست دینا نہیں بلا وجہ تنگ کرنا نہیں جس نے مجھے ہزار گالی دی ہے میں اسے ایک بھی نہیں دوں گا میں اس کو معاف کرتا ہوں لیکن جس نے مسلک کے خلاف بکبک کی ہوئی ہے وہ اللہ سے معافی مانگے توبہ کرے اور پھر واپس آ جائے حسینی تو یزیدوں کے قصیدے پڑھ سنی کی فریاد پہلے اعتقاد پھر اتحاد پی ٹی آئی جھوٹ پیپل پارٹی جھوٹ نون لیگ جھوٹ مصطفیٰ سچ ہے کبھی تو ظلمت کو بھاگنا ہے کبھی تو قسمت کو جھانکنا ہے صدا یہ ظالم نہیں رہیں گے صدا جفائیں صدا یہ ظالم نہیں رہیں گے صدا جفائیں صدا یہ ظالم نہیں رہیں گے صدا جفائیں بھائی کا جنازہ ہو اور کوئی رہنے نہ دے آج مجھے لوگ سب کے آنے کی خوشی ہے اگر مجھے میرا عابد جلالی کا دل پیارا ان کی روحیں ضرور اس جگہ ہوگی میرے دونوں بھائی اس مارکے کی نظر ہوئے مگر پیچھے نکل گئے کبھی تو ظلمت کو بھاگنا ہے کبھی تو قسمت کو جھانکنا ہے صدا یہ ظالم نہیں رہیں گے صدا بھلا ہے ہر طرف سری سر نظر آ رہے ہیں لائنیں لگی ہیں داتا صاحب تک سنی جاگ گیا ہے یہ کہہ رہا ہوں میں یورشوں سے ہماری راہوں سے بھاگ جاؤ جان اٹھے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کا بھی غلام ہوں
مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہے مومن جب سنی بن جاتا ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے یہ حدیث مرفوع روایت کی گئی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور میرے بھائی جان امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم دونوں کو فرمایا تھا انتما سیدا سواد اہل الجنہ و قرۃ عین اہل السنہ. اے حسن حسین تم دونوں جنتی جوانوں کے سردار بھی ہو اور سنیوں کی آنکھ کی ٹھنڈک بھی ہو. سنی کون ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ولا یذکر احدم من الصحابہ بسم. سنی وہ ہے جس کی زبان سے کبھی بھی کسی صحابی کے خلاف کوئی مینا لفظ نہ نکلے. کیونکہ سیامی صاحب کہہ رہے ہیں شفا خانہ ہے تو دعائی تو ہمیں دینی ہے. ان شاء اللہ شفا دے گی. میرے ساتھ کر رہے رہنا تو میرے گھر بھی تو کہنا کیوں میرے گھر والا کا کوئی مہربان نہیں ہے. دشوار راستوں سے آگے کہیں ہے منزل. دشوار راستوں سے آگے کہیں ہے منزل. میری رکھ نظر سے بڑھا کوئی گزرتا نہیں ہے. آنا چاہے آئے مگر یہ سمجھ کے آئے میرے قافلے کی نہ ہوئی کہہ کے آگے. ڈاکٹر صاحب فرما دے احسان مانتا بھرے ہوئے زمانے کے اندر اگر ہمارے ایمانوں کو بچایا ہے میں یقین سے کہتا ہوں اس کا نام امام جلالی ہے. جلو بنائے دیا ملی ہے مہلت تو نوجوانوں نشان منزل پہ تیز چل لو ہمیشہ راضی نہیں رہیں گے. ہمیشہ راضی نہیں رہیں گے. لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک. یہ گرچہ کڑوی سی ہے دوائی مگر یہ صحت کو لازمی ہے. صدا یہ آصف نہیں ملے گا صدا یہ آصف نہیں ملے گا صدا دوائیں نہیں ملے گی. چلو بنائے دیا رسول اللہ.